उन्नत और आकर खुशन आखिर की कामयाबी के लिए दो चीजें जरूरी, एक अपनी के सही है और दूसरे आमाले स्वाले। इस हकीकत को कुरान हकीम में बार बार दोहराया गया है। जन्नत फिरदौस में वही लोग जाएंगे जिनके पास ईमान हो और नई सौ अकीदा ये जड़ की करे और अमल दर जाहिर है कि जड़ और दरख्त में गहरा दर्द होता है। अगर एक गहरी नजर डाली जाए तो ऐसा लगता है जैसे अकीदा और अमल एक सिक्के के दो रूह। बाज़ मुहाद्दिसीन ने तो ये कहा है कि जड़े जितनी गहराई में अंदर जाते हैं दरख्त उतना ही ऊपर। तो जिस तरह जड़ की हिफाजत जरूरी है इसी तरह दरख्त की भी हिफाजत जरूरी है। जब तक दोनों की हिफाजत न की जाए हमें उस दरख्त से समर की फल की और नतीजे की आरजू और तमन्ना नहीं करनी चाहिए। कभी कभी ऐसा होता है कि आदमी के पास अकीदा होता है, जैसे हम कहते रहते हैं कि भाई हम तौहीद के हामिल हैं, हमारे पास तौहीद है। बस लोग नमाज के पाबंद होते हैं, हज कराते हैं, रोजों के पाबंद होते हैं, सदको खैरात और सदा के पाबंद होते हैं। यानी बताइए ऐसा नजर आता है उनके पास अकीदा भी है और अमल भी, मगर ये अकीदा और अमल कुछ चीजों की वजह से अफेक्टेड हो जाता है और अफेक्टेड हो जाने की वजह से ऐसा अकीदा और ऐसा अमल आदमी को जन्नत में दाखिल नहीं कर सकता या जन्नत में तो पूरे अव्वल ही नहीं होगा, जहन्नम में दाखिल कर दिया जाएगा। निकलेगा पता नहीं कब निकलेगा। क्या दलील? दलील दलील या हदीस दलील وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتدرون ما المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال: ان المفلس من امتي ياتي يوم القيامه بصلاه وصيام وزكاه وياتي قد شتمها وقذفها واكل مالها وسفك دمها وزرعها فينتهى من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يقدم عليه أخذ من خطاياهم فطرح عليه ثم طرح في النار. رواه مسلم في كتاب البر والصلة والأدب. حضرت الإمام مسلم رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی کتاب البر کے اندر لائے آگے حضرت ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ صحابہ کرام سے پوچھا کہ تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے، غریب کس کو کہتے ہیں؟ तो सारी कर्म ने कहा कि अल्लाह उसको गरीब हम लोग उसको कहते हैं जिसके पास मल्ला दिया मल्ला वाला बनता जिसके पास रुपया पैसे में। आपने फरमाया नहीं, वो फिस वो है मेरी उम्मत का जो कयामत के दिन आएगा बस नमाज के सलाम नमाज हो वसियाम रोजे वजकात हो सब चीजें वजह के पक्ष शर्मा किसी को गाली भी वो आता
किसी का माल खाया हो, अजफा हाजा किसी पर तोहमत लगा रही हो, वह सफा का कमा आता किसी का मर्डर किया हो, वह जरबा हाजा किसी को हाथ या पैर से मारा हो, तो जालिम और मजलूम दोनों को किराया कर दिया जाएगा। जालिम की नेकियां लेकर मजलूम को दे दी जाएगी, मांगा अगर बराबर सरा करोगे तो फतेहा, वरना मजलूम की खताएं बुराइयां गुनाह लेकर जालिम के सर पर डाल दिया जाएगा, उसको उठाकर जहन्नम में डाल दिया जाएगा। देखा नमाज भी है, रोजे भी हैं, सकात भी है, लेकिन इसके बावजूद जन्नत में जा रहा है, जहन्नम में जा रहा है। दोनों हदीस हदीस साहब وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الرجل ليصلي 60 سنه وما تقبل له صلاه لعله يتم الركوع ويتم السجود ويتم السجود ويتم الركوع رواه المنذري في التقي والتهي وحسنه الالباني لما الالباني ليس حديث صحيح قال بسم الله تعالى بوره استغاثه تعالى حضرت ابو هريره فرمانی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا कि एक आदमी कयामत के दिन आएगा, अल्लाह पूछेगा तूने नमाज पढ़ी, अल्लाह को मालूम है, बोले कितने साल पढ़ी, अल्लाह को मालूम है 60 साल, अल्लाह फरमाएगा तेरे नाम में आवाज तो एक भी नमाज उम्र तो बदल दो सारा तेरे तो एक भी नमाज नहीं। अमल तो मौजूद है लेकिन अमल का नतीजा सही नहीं, 60 साल की नमाज पर क्रॉस लाइने कीजिए, एक भी नमाज नहीं। वो मातुक पर अरबी का मामूली कायदे भी जानता है कि अगर नकेरा तहतन नफी आए तो उर्दू का फायदा देता है, मान आफिया सरा तो नकेरा एक नमाज कबूल नहीं। तो हमें ना तौहीद पर फख्र करना चाहिए, ना नमाज पर, ना रोजे पर, ना ज़कात पर, और ये तमाम आमाल करते हुए अकीदे को किस्त में लेते हुए दोनों की हिफाजत करनी चाहिए, दोनों को निगाह रखनी चाहिए कि कहीं कोई चीज बाहर से आकर के हमारे इस अकीदे को अफेक्टेड तो नहीं बना रही, मुतासिर तो नहीं कर रही, और हमारे आमाले सालिया को बाहर से खारिज से कोई चीज आकर के तबाह बर्बाद तो नहीं कर दे रही। इन तमाम बातों को ध्यान रखना जरूरी, हम अमल करते हैं लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि हमारे तमाम नेक आमाल के ऊपर लाल निशान लगा हो और कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में आपका कोई अमल मकबूल ना हो। पता नहीं 60 साल की नमाज लेकर के पहुंचा है और हर एक नमाज के ऊपर लाल क्रॉस लगा हुआ है और एक दिन नमाज अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अकीदा भी अफेक्टेड होता है, अकीदे की फर्क नहीं है, आमाले सालेह अफेक्टेड होते हैं, तो फर्क नहीं है। अफेक्टेड होने के बहुत सारे वजूह और अस्बाब, बुनियादी अस्बाब अकीदा कबूल करने के बाद आमाले सालेह करने के बाद आदमी शिर्क गए कहता है, तो सारे अमल एक बुनियादी चीज। दूसरी चीज, हर अमल हर अकीदे का पहलू इखलास लिए हो, अगर अकीदे में इखलास ना हो, अकीदे में इखलास ना हो तो वो अकीदा अल्लाह की बारगाह में मकबूल नहीं, और अमल में इखलास ना हो अल्लाह उस अमल को भी शायद कबूल नहीं कर सकता। तो दूसरी चीज अकीदा और अमल में इखलास हो। तीसरे जो बहुत ही बुनियादी है इन दोनों चीजों के बाद वो है हलाल कमाई। हम नमाज पढ़ते हैं, रोजा रखते हैं, जकात देते हैं, सबको खैरात करते हैं, लेकिन कभी आपने निगाह डाली कि हम जो रुपया पैसा जो कमाई इस्तेमाल कर रहे हैं कहां से हम लाए हैं, कहां खर्च कर रहे हैं? अगर आदमी अकीदे सहीहा रखता है और आमाले सालिहा करता है, नमाजों का पाबंद है, रोजों का पाबंद है, हर साल हज करके भी आ जाता है, लेकिन अगर
کمائی حلال کی نہیں ہے حرام کی ہے تو اللہ نہ عقیدہ قبول کرتا ہے ایسے آدمی کا اور نہ عمل قبول کرتا ہے, عقیدہ قبول نہیں کرتا. دلیل یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون. ایمان والوں سے کہا جا رہا ہے کہ اے ایمان والو تم لوگ پاک روزی کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو. اگر تم اللہ ہی کی عبادت کرو, ہم نماز میں کیا پڑھتے ہیں ایاہ کا نعبد, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. یہاں اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ تو یہ کہتا ہے کہ میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں, کیا تو نے حلال کمائی کی طرف بھی نظر کی ہے کہ میں نے حلال کیا کیا ہے اور حرام کیا کیا ہے؟ یہاں اللہ تعالیٰ نے حلال رزق کو توحید کے ساتھ جوڑ دیا ہے. اللہ کا احسان علیہ صحیح رحمہ اللہ نے بڑی پیاری بات کہی کہ یہاں اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں توحید کو حلال کمائی کے ساتھ جوڑ دیا ہے. قلو من طیبات ما رزقناکم اور ان کو تم یہ ہوتا ہو, یہاں حلال کمائی کو توحید کے ساتھ جوڑ دیا ہے. یعنی جو آدمی حرام کمائی استعمال کرتا ہے اس کی توحید پر پڑے ہے, اسے اپنی توحید کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے. ایسی توحید اللہ کی نگاہ میں موجود نہیں کہ توحید کا دعویٰ کرتا ہو اور حلال حرام میں تمیز نہ کرتا. لیکن ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں؟ لیکن یہاں
कुछ इधर कि हम ये तमीज नहीं करते कि ये जो लुकमा है मौसल फुट ये जो हमारे हलक के नीचे उतर रहा है ये हलाल का है या हराम का है ये आया है बाई हुक और बाई क्रू हम कोई तमीज नहीं करते। और आपने आगे फरमाया वल्लज़ी नफ्सु मुहम्मदिन बियदिही कसम उस जात की जिसके हाथ में मोहम्मद की जान है इन्नल अब्द लयक्ज़िफु लुक्मत अलहराम फी जौफिही कोई भी बंदा एक लुक्मा हराम अगर अपने पेट के अंदर डालता है तो मा युतक़ब्बलु मिन्हु अमलु अरबईन यौमन तो 40 दिन का कोई अमल उसका कबूल नहीं किया जाता। रमजान जब आता है हम रोजों का कितना एहतमाम करते हैं नेकियों के मैदान में किस कदर सफर करते हैं यहां थोड़ा रुकते हैं। एक बहुत अजीबोगरीब नुक्ता बता दूं नुक्ता यह है कि आदमी का टारगेट और हदफ जितना बड़ा हो आदमी की चाल उसकी रफ्तार उतनी ज्यादा होनी चाहिए। टारगेट हदफ आपका मकसद जितना असीम हो जितना बड़ा हो आपकी चाल जो स्पीड है वो उसी तरीके से बढ़ जाना चाहिए उसी तरह से तो बढ़ना चाहिए। मसलन अल्लाह ने फरमाया वो कुलू मिन रिज़्क़ी और उससे पहले फरमाया फंशूफी मना की दिया जब रिस्क तलाश करने की बात आई तो अल्लाह ने कहा कि मशी होना चाहिए था मशी होने चुआ चलना तो आप चलते रहे वहां पर चलना पाँव पाँव चलना चले आ फंशूफी मना की दिया तो कुलू में रिस्क जमीन के किनारे में चलो और अल्लाह की दी हुई रोजी तलाश करो तो मशी माने चुआ चलना लेकिन जब अल्लाह की जिक्र की बात आए तो वहां वाक नहीं होना चाहिए वहां रन होना चाहिए फस आओ या जिक्र इल्ला अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो जहां पे अल्लाह का जिक्र वहां वाक नहीं होना चाहिए चलो धीरे धीरे चल करके आकर के किसी कोने में बैठ जाते हैं और मौलाना का दर्स सुन लेते हैं तो वाक नहीं होना चाहिए रन होना चाहिए। और तीसरी चीज अगर हदफ आपका जन्नत हो और मगफिरत हो तो वहां न वाक है और न रन है ولا عمل يقرب الى النار الا قد نهيتكما
لَأَعْطِيَنَّ أَحَدٌ مِّنْكُمْ رِزْقَهُ إِنَّ جِبْرِيلَ أَلْقَى فِي رَوْعِي أَنَّ أَحَدًا مِّنْكُمْ لَنْ يَخْرُجَ مِنَ الدُّنْيَا حَتَّى يَسْتَكْمِلَ رِزْقَهَا فَاتَّقُوا اللَّهَ أَيُّهَا النَّاسُ وَأَجْمِلُوا فِي الطَّلَبِ وَلَا يَدْلُكُهُ بِمَعْصِيَةِ اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُعَرِفُ الظُّلُّ بِمَعْصِيَةِ رواه الحاكم في مستدرك الصحيحين في كتاب البندق. حضرت امام حاكم رحمه الله مستدرك الصحيحين من كتاب البندق الدليل بعد هذا تدل المنصوص حضرت ابو بكر المسعود فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی عمل ایسا نہیں ہے جو تمہیں جنت کے قریب کر دے مگر میں نے حکم دے دیا بتا دیا ہے بہت ساری چیزیں جو آج لوگ کر رہے ہیں اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ یہ چیزیں جنت کو پہنچا دیں گی وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ بھئی نبی سے یہ ساری چیزیں چھوٹ گئی تھی آپ نے بتایا نہیں فلاں صاحب نے ہمیں یہ چیزیں بتائی اور یہاں بھی نگرہ کا اثر نفی لیسا من عمل لیسا حرف نفی اور عملی نگرہ کوئی بھی عمل ایسا نہیں ہے تو تمہیں جنت پر پہنچا دے مگر نبی بتا کر جا چکے ہیں بلا عمل یقرب الی النار اور کوئی ایسا عمل نہیں ہے جو تمہیں جہنم پر پہنچا دے لا تک نہ ہی تو تم آدھو میں نے تمہیں روک دیا بتا دیا ہے کہ یہ چیزیں جنت میں لے جانے والی ہے کوئی چیز چھوڑی نہیں ہم نے اور چاہے وہ چھوٹی ہو گئی اور یہ چیزیں تمہیں جہنم میں لے جانے والی ہے چاہے چھوٹی ہوئے ہوگی انہوں نے نہیں چھوٹی اس کے بعد ایک جنگر رہا کیا رہا ہے وہ دیکھو لا يستحقن احد منكم رزق تم میں سے لا يستحقن احد منكم تم میں سے کسی کو اس کا رزق لیٹ نہ سمجھوا دے اس تبدار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بھئی لیٹ سمجھنا کوئی آدمی اپنے رزق کو لیٹ مت سمجھے کہ لیٹ میں آ رہا ہے رزق کا ایک وقت متعین نہیں ہے آگے ملتا ہے پیچھے ملتا ہے اپنے وقت کے اوپر ملتا ہے آدمی یہ سمجھتا ہے کہ رزق ملنے میں دیر ہو گئی ہے پتہ نہیں ایسا آدمی کو سوچنا بھی نہیں چاہیے آدمی اپنے رزق کو لیٹ مت سمجھے کہ یہ رزق لیٹ میں ملا ہے اللہ تعالیٰ نے رزق لکھ دیا ہے کتنا ملنا ہے کس وقت پر ملے گا مشی کافی ہے چلنا کافی اچھا اور آگے آپ نے فرمایا جبرائیل نے اللہ کے حکم سے میرے دل میں یہ بات ڈال دی ہے کہ کوئی آدمی دنیا سے نہیں جاتا مگر اپنا رزق مکمل کر لیتا ہے اس کے حق میں اللہ نے جتنا رزق لکھا ہوا ہوتا ہے جب تک اسے کھا نہ لے پی نہ لے تب تک مرتا نہیں ہو اس سے پہلے اسے موت نہیں آئے یہی وجہ ہے کہ آپ لوگ کسی مرنے والے شخص کو جو صاحب فراش اور مرنے والا ہے پانی پلاتے رہتے ہو کوئی میٹھی چیز ڈالتے رہتے ہو کوئی پتلی چیز اس کے منہ میں چمچے سے ڈالتے رہتے ہیں اس کے حلق کے نیچے اترتا رہتا ہے لیکن ایک مرحلہ ایسا آتا ہے کہ اس کا گلا چوپٹ ہو جاتا ہے یہ اشارہ ہوتا ہے اس بات کی طرف کہ اس نے جتنا کھانا تھا کھا لیا ہے اب اس کی روزی مکمل ہو گئی ہے ان احد منکم لن یخرج لن یا لانے لن ہے دیکھو بالکل نہیں جب تک کھا نہیں لیتا اپنے رزق کو مکمل نہیں کر لیتا تب تک مرتا نہیں ہے تو اب کیا کرنا چاہیے فتق اللہ ایوہ الناس اے لوگوں اللہ سے ڈرو واجبی روزی طلب اور روزی کی تلاش میں اعتدال اختیار کرو مشی یعنی دوڑنا بھی نہیں ہے اور سبقت بھی نہیں لے جانی ہے اعتدال ہونا چاہیے اجمل کی طلب اجمل اور اعتدال اعتدال کی طلب طلب میں اعتدال ہونا چاہیے اور یہ اللہ کا ڈر ہوگا تبھی آدمی ایسا کرے گا اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آدمی حرام روزی کماتا ہے اور کمانے کی کوشش کرتا ہے وہ ایک تو تقدیر کا منکر ہے عمل تقدیر کا انکار کر رہا ہے عملی طور پر اور دوسرے اس کے دل میں اللہ کا تقویٰ نہیں اللہ کا خوف نہیں ہے وہ یہ نہیں دیکھ رہا ہے کہ ایک نگاہ ہے جو برابر دیکھ رہی ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں کتنے لوگ کا جو سودی کاروبار میں ملوث ہے
कितने लोग हैं जो रिश्वत खोर हैं, कितने लोग हैं जो टोड़ी बाज हैं, नींद से उठे कि कहां वो गंदगी मिल रही है वहां पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, वहां पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए सूद जो एक हराम कमाई है, अल्लाह तबारक व तआला ने उसके बारे में कहा कि ये आदमी जो ऐसे करता है, मेरे बंदे जैसे करता है, वो मुझसे और मेरे रसूल से जंग के लिए ऐलान कर देता है कि मैं अल्लाह उसके रसूल से जंग करने के लिए, तो उसके दिल में अल्लाह का डर नहीं, तकवा नहीं, मुरव्वत नहीं, हमदर्दी नहीं, मोहब्बत नहीं, इसलिए कि सामने वाले ने मजबूरी में वो रुपया लिया है और उस रुपये में ऊपर ये सूद ले रहा है बैठे बैठे, तोड़ी मांस भी बिल्कुल इसी तरीके से हो गया। वो बैठे बिठाए चलते चलाते बगैर किसी मेहनत के दूसरे आदमी से रुपया ऐड लेता है। अगर देखा जाए तो सूद खोर और तोड़ी मांस दोनों एक ही तरीके में खड़े हुए, दोनों के दिलों में अल्लाह के बंदे के ताल्लुक से कोई हमदर्दी, कोई मोहब्बत, कोई उनसियत कुछ भी नहीं। असली अल्लाह का तक्वा नहीं, فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُنَالُ فَضْلُهُ
جگہوں پر مال کو اللہ کا فضل کہا ہے, یہ میرا فضل ہے تو وہ قبول الفضل اللہ, اللہ کا فضل کرا. 25 جگہوں پر اور 9 جگہوں پر تجارت کا ذکر ہے اور 10 جگہوں پر اللہ نے مال کو رحمت کہا ہے اور 10 جگہوں پر قرآن حکیم اللہ تبارک کو تعالیٰ نے مال کو حسنہ کہا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ باقی ہوا کرتا ہے بنا آتنا فی دنیا حسنہ تو وہ اللہ سے رزق حسن بھی مانگتا ہے. اے اللہ اچھی کمائی کے دنیا میں روزی بھی مانگتا ہے, دنیا میں بھی حسنہ تو آخرت کو بھی حسنہ دے. تو فإن اللہ لا ينال فضله بمعصية, اللہ کا یہ فضل یعنی روزی اللہ کی معصیت سے نہیں حاصل کی جا سکتی. تو روزی لکھی ہوئی ہے, کب ملے گی وہ بھی لکھا ہوا ہے. تو آدمی کو لیٹ نہیں سمجھنا چاہیے کہ روزی لیٹ سے آ رہی ہے, اور یہ بھی نہیں سمجھنا چاہیے کہ میں حرام طریقہ میں اختیار کروں گا تو مجھے روزی نہیں ملے گی. یہ اللہ کی تکلیف ہے انکار ہے, اور ایسا آدمی اللہ کا تقوی اپنے دل میں نہیں رکھتا. اب آئیے اس حدیث کے اوپر. حضرت سعد بن ابی وقاص نے کہا کہ اللہ کے رسول میرے لیے دعا فرمائے کہ میں مستجاب الدعوات ہو جاؤں, کہ جو دعا کروں اللہ قبول کر لے. آپ نے فرمایا صرف ایک کام کر, اپنی روزی پاک کر لے. آج آپ کی لمبی لمبی دعائیں کرتا ہے, میں کہتا ہوں کہ دعا کائے کو کر رہا ہے, بنیاد میں لیکج ہے, پورا پانی گرا ہوا ہے, پوری ٹانکی خالی ہے, پانی مجھے کیسے ملوا رہا ہے. پہلے یہاں لیکج وہاں بند کر. دعا کے ہاتھ اٹھانے سے پہلے ضروری ہے کہ آدمی حلال کمائے, بنیاد کی طرف نظر کرے. اور آپ نے فرمایا والذی نفس محمد بیدی قسم و ذات جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے, ان العبد لا یقذف اللقمۃ الحرام فی جوفی ما یقبل من اعمال اربعین یوما. رمضان میں کتنی عبادتیں کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں, کتنی نیکیاں کمانے کی کوشش کرتے ہیں. 30 دن یا 29 دن کا یہ مہینہ ہوتا ہے, لیکن یہاں کہا جا رہا ہے 40 دن کا عمل قبول نہیں ہوتا تو آپ کا پورا رمضان کیسے چلے گا, اور ایک بھی عمل آپ کا قبول نہیں ہوگا. اس لیے کہ آپ نے حلال اور حرام کی تمیز کی. آپ نماز میں بہت ہی نیکٹو ہیں, سرگرم ہیں, نشیط ہیں, روزے میں بہت سرگرم ہیں, زکات دینے میں سرگرم ہیں, لیکن بنیاد پر آپ نے غور کیا کہ بنیاد آپ کی اچھی ہونی چاہیے. آپ یہ دیکھیں ہم نے جو پیسہ کمایا حج کرنے کے لیے, احسان کیلکولیٹ کر رہے تھے, مسجد حرام میں ایک نماز 1,00,000 کے برابر ہے. ہاں 2-3 مہینہ میں نماز پڑھتا ہوں, ایک نماز اگر 1,00,000 کے برابر کیلکولیٹ کرتا ہوں, اتنی نیکیاں. اب وہ یہ نہیں دیکھ رہا اللہ کا بندہ کہ جس پیسے سے وہ حج کرنے کے لیے گیا ہے حج ہوا کہ نہیں ہوا, وہ کیلکولیٹ سمجھ کے اوپر اس کے نتیجے کے اوپر اس کی نگاہ ہے, عمل کے اوپر نگاہ رہی ہے کہ عمل ہوا کہ نہیں ہوا. نتیجہ تو بات ہوتا ہے, عمل شرف و قبول حاصل کرے تب نتیجہ حاصل ہوتا ہے. اب تو عمل قبول نہیں ہوا, آپ نے کسی کا حق مار لیا, کس کا پیسہ دبا لیا ہے, آپ نے جو حج کے اندر پیسہ لگایا ہے اس پیسے کے اندر حرام پیسہ ملا ہوا ہے, یا پورا کا پورا حرام کر رہا حج کرنے کے لیے جا رہی ہوں. اور شامل ہو گئی ہے کہ الامان اور الحفیظ باقاعدہ دعوت دے دی جاتی, اور اس کے بعد گھروں میں لکھ دیا جاتا ہے مرحبا اے حرم پاک سے آنے والے, پاک کام ہوا ہو ناپاک ہی نہ بسا گیا, اس لیے کہ ناپاک کمائی سے اس نے یہ عمل کیا ہوا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو عبادت قبول نہیں کرتا اگر اس کی روزی پاک ہے. باقاعدہ ایک صاحب کو ریسیو کرنے کے لیے ہم بیٹھے پر گئے, آئے گلے لگ گئے, جاہل آدمی پوچھا رہے, کہنے لگے مولانا اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے مجھے حاجی کا خطاب دے دیا. خطاب دینے کے لیے بندہ کیا ہوا, حاجی کا خطاب الحاج, یہ خطاب نہیں ہو. تو یہ حدیث بات بتاتی ہے کہ آدمی بنیاد کی طرف نظر رکھے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ آدمی کمائی کرے تو کمائی کے طریقے کیا ہے, بس تھوڑی بات آپ سامنے رکھ کر کمائی کیسے کرنی چاہیے. یا ایھا الذین
آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما خرجنا لکم من الارض. اور بات جائیے قرآن حکیم کے انداز بیان پر بتا دیا کہ کمائی کے اور مال کے حصول کے ذرائع ہیں کارن تین، ایک کسب، کسب میں صناعت ہے اور اسی طریقے سے تجارت ہے، اور وہ مما خرجنا لکم من الارض زراعت ہے. حافظ ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ جنہوں نے بخاری کی شرح کی فتح الباری، اس کے اندر امام ماوردی کا قول نقل کرتے ہیں، قال الماوردی اصول المقاصد الزراعت والتجارت والصناعت فالاشهر من مذهب الشافعی ان اطیبها التجارت. حافظ ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ علیہ امام ماوردی کا قول نقل کرتے ہیں کہ کمائی کے تین طریقے، ایک ہے زراعت جو مما خرجنا لکم من الارض سے معلوم، اور کسب تم سے صناعت ہے جیسے کوئی ورک شاپ ڈال دے، ہاتھ سے کوئی کام کرے، اور تجارت ہے وہ بھی کسبی. وہ ایک تین طریقے بتا دیے گئے اور ان میں سے افضل کیا تجارت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک کی یاد رکھے، حدیث صحیح سے سنا، وہاں نبی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال التاجر الامین الصدوق مع النبیین والصدیقین والشهداء. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تاجر اگر امانت دار ہے اور صدوق ہے تو اس کا حشر نبیوں کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ اور شہداء کے ساتھ ہوگا. اس میں تجارت کی فضیلت ظاہر ہوئی، جیسا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے پیروکار اس طرح کہے اور حبیب ابن حجر اسقلانی نے یہ قول نقل کیا. تو تجارت سب سے بہترین ذریعہ ہے. اب تجارت میں سب سے بہترین شعبہ مزارعت ہے کہ ایک آدمی کا پیسہ ہو اور دوسرے آدمی کی محنت ہو تو مزارعت ہے. ایک بات انتہائی قابل غور ہے کہ تجارت از اکول ٹو بے پلس شیرا، تو بے اور شیرا مل کر کے تجارت. تجارت کہتے ہیں بیچنے کو اور خریدنے کو. آپ دیکھیں کہ جب خرید اور بیچے تو اس کو تاجر بولتے ہیں اور اس عمل کو تجارت بولتے ہیں، اور ان تجارت میں تجارت کرنا. جب آدمی خرید اور بیچے، بائے کے جو ارکان ہیں وہ بھی ذہن میں رکھے، ایک بائے بیچنے والا، مشتری خریدنے والا، ایک مبی جس کو آپ بیچ رہے ہیں، اور آپ اس بیچا کو قبول میں نے بیچا ہے، آپ بولے میں نے خریدا ہے، تاڑا اسی راضی مطلب راضی مطلب آپ کے اوپر کوئی دباؤ نہ ہو، آپ کے اوپر کوئی دباؤ نہ ہو. اگر معمولی دباؤ بھی ہے اس سودے کے اندر، یہ سودا حرام ہے. اصل ہے کہ یہ بیع کے ارکان ہیں، یہ پانچ ارکان ہیں، اور مزاربت بات کے مزاربت کے دو ارکان ہیں، ایک ایجاب اور قبول. میں نے بیچا اور آپ نے خریدا، ایجاب اور قبول ضروری، میں نے پیسہ دیا وہ کہے میں نے پیسہ نہیں دیا. اب عام طور پر اس کی چھ یا سات شرطیں، جیسے مزاربت، یہ اصولی بات کر رہا ہوں، دیکھو جنرلائز اگر کر دیا جائے اس معاملے کو تو آدمی اس جنرل رول کے، اس قاعدہ کلیہ کے تحت پارٹیکولرائز یعنی اس کو جزئی طور پر سمجھ سکتا ہے. اصول بتا دے رہا ہوں مزاربت میں. پہلی چیز نقد ہو، آپ پیسہ دیں یا سونا دیا چاندی دیں، اور وضو تجارت نہیں دے سکتے کہ یہ کپڑے کی ایک گانٹھ ہے لے جا اور مزاربت کر، جائز نہیں. اور وضو تجارت نہیں ہوتی، نقد ہونا چاہیے، پیسہ ہونا چاہیے، سونا ہونا چاہیے، چاندی ہونا چاہیے، یہ پہلی شرط. اور دوسری شرط یہ ہے آپ پیسہ لگائیں، کہ پیسہ متعین ہونا، کتنا لگایا میں آپ پانچ ہزار سرمایہ متعین. اور تیسری چیز سرمایہ متعین ہونے کے ساتھ ساتھ منافع متعین ہو نفع کے اندر، اور نفع متعین ہوگا فیصد کے حساب سے کہ آپ نے پانچ لاکھ روپیہ لگایا ہے، پانچ لاکھ میں جو نفع ہوگا اس نفع کے اندر آپ کو اتنے پرسنٹ دیا جائے گا، ایک مخصوص رقم آپ کو اگر دے دیجیے کہ ایک مخصوص رقم ہم آپ کو دیں گے، درست نہیں، بلکہ یہ پانچ لاکھ روپیہ
شرمیت نہ دو، دوسرے سرمایہ متعین ہو، تیسرا منافع متعین ہو، پرسنٹیج کے حساب سے متعین ہو، اور چوتھے رب المال کے پاس سرمایہ جو پیسہ لگا رہا ہے اور جو پیسہ لے کر کے تجارت کرے گا مضارب ہے، تو اب یہ رب المال کے پاس پیسہ ہو، جیسے مضارب کے پاس اس کا قرض ہے 5 لاکھ کے اوپر اسی سے مضارب کرتا ہے، یہ درست نہیں ہے، بلکہ رب المال کو پیسہ دے، یہ لے 5 لاکھ روپیہ اور اس سے مضارب کرتا ہے۔ پانچویں شرط یہ کہ منافع جو ہوگا اس میں سے نفع لیا جائے گا، سرمایہ میں سے عیب نہیں ہوگا، سرمایہ میں سے نہیں ہوگا، یہ پانچویں شرط ہے۔ اور چھٹی شرط یہ ہے کہ اگر رب المال کا کوئی سامان جیسے مکان مضارب کے پاس رہن رکھا ہوا ہے اور اس سے رب المال نے پیسہ لیا ہوا ہے اور یہ کہے کہ بھائی یہ پیسہ لے لو اور اس کے بعد تم مضاربت کرو، تو یہ ساری شرطیں، اس میں شرط یہ بھی جوڑ سکتے ہیں کہ اس کو پیسہ دے دیا جائے تاکہ وہ تصرف کرے پیسے میں، پیسہ آپ کے پاس ہوتا ہے مضاربت کرے تو مضاربت نہیں ہوگی، وہ بعد پیسہ دے تاکہ اس کو اندر تصرف کرے۔ مضاربت کے شرعی اصول ہیں اور تجارت کا ایک اہم شعبہ مضاربت ہے، بہت ساری ایسی اسکیمیں ہیں کہ ان کے اندر آدمی اگر پیسہ لگائے تو آپ کا پیسہ ہے اور سامنے والی محنت ہے اور آپ کو پرسنٹیج کے حساب سے دیا جاتا ہے، تو آدمی کو بڑی سہولتیں مل جاتی ہیں اس طریقے کی تجارت میں، آپ کا کوئی دوست ہے یا کسی طریقے سے کچھ لوگ ہیں کر رہے ہیں ایسا، اس میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی پیسہ لگاتا ہے ایک آدمی تجارت کرتا ہے، تو کئی آدمی پیسہ لگاتے ہیں ایک آدمی تجارت کرتا ہے، ایک آدمی پیسہ لگاتا ہے کئی آدمی تجارت کرتا ہے، بہت سارے لوگ پیسہ لگاتے ہیں بہت سارے لوگ مضاربت کرتے ہیں، تو یہ چار شکلیں کچھ مضاربت کی ہوتی ہے اور اس کے ارکان کیا ہیں اور اس کی شرائط کیا ہے، یہ تمام چیزیں اگر آدمی اختیار کرتا ہے تو تجارت کے بہترین شعبے مضاربت کے ذریعے حلال کمائی استعمال کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سائے کریمہ کے اندر جو میں نے خطبہ مسنون کے بعد پڑھی تھی کیا کہ تجارت ان کا تو ہی تجارت چار ایسے لوگ ہیں کہ لا کل ہی تجارت ان کا پہلو نہ ذکر اللہ، انہیں تجارت اور بے اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتی۔ اس میں ایک بڑا اچھا نقطہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ تجارت دو قسم کی ہوتی ہے، ایک تجارت آدمی بندہ بننے سے کرتا ہے اور ایک تجارت بندہ اللہ سے کرتا ہے، تو بہترین تجارت کون سی؟ بندہ جو اللہ سے تجارت کرتا ہے، اس کے اندر بیچنے والا کون؟ بندہ، پائے مشتری کون؟ اللہ، مدی کیا ہے؟ متائے جان و دل، اور اس طریقے سے جو نفع ہے جنت۔ کسی شاعر نے بہت اچھا کہا کہ متائے جان و دل دیکھ کر، متائے جان و دل دیکھ کر رضائے حق خریدی ہے، یہ جھگڑا تب کا فیصل ہو چکا تھا وہ شعر ہو کر، تو ہم نے تجارت کی اللہ تبارک و تعالیٰ، اور یہ تجارت اس میں گھاٹا نہیں ہوتا، یہ ایسی تجارت ہے جس کے اندر صرف اور صرف نفع ہے، اس تجارت کے اندر گھاٹا نہیں ہوگا۔ تو سب سے بہترین تجارت وہ ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے تجارت کرے، اور دوسرا تجارت کا طریقہ ہے کہ بندہ بندے کے ساتھ کرے۔ یہ تجارت کی دو قسم سے نقطہ یہ ملتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ روح اور مادے کے درمیان بیلنسنگ اور توازن کو برقرار رکھنا چاہتا ہے، انسان صرف بدن کا نام نہیں ہے، انسان صرف روح کا نام نہیں ہے، انسان مرکب ہے روح اور بدن سے، روح اور بدن سے، تو بدن کو باقی رکھنے کے لیے آپ ایسے بندے بن جائیں گے بندے سے تجارت کریں، اور روح کو جیسا دینے کے لیے ضروری ہے کہ آپ یہ تجارت اللہ تبارک و تعالیٰ سے کریں۔ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے التوازن بین روح و مادہ، روح اور مادہ کے درمیان ایک بیلنسنگ کر دی ہے کہ یہ دونوں طریقے کی تجارت ہونی چاہیے، اس آیت کریمہ میں نے بتایا کہ تجارت بندہ بندے کے ساتھ کرے، لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے تجارت کا وقت آ جائے تو یہ تجارت چھوڑ کر کے وہ فوراً اللہ کی طرف جو تجارت کی ہے، اللہ سے جو تجارت دوسری طرف چلا جائے۔ رجال اللہ تلہیم تجارت ولا بیون عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار۔ یہ چند بکری باتیں تھیں جو آپ کے سامنے پیش کی ہیں، مولانا حکم تھا حکم کی تعمیل میں دس کے لیے بیان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نیک بل اور اچھے سمجھ کو عطا فرمائے، تو آپ کے دعوانا میں بھی بل کر رہے ہیں۔ آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ مالیگاؤں میں ہیں، علم کا شہر ہے، یہاں علم کی وہ قدر نہیں ہے جو ہونی چاہیے تھی، پورے ملک میں نہیں بیرون ملک میں بھی جب کبھی کہیں شیخ کے پروگرام کی تیاری ہوتی ہے تو آپ کو تیاری اگر ایک بار دیکھ لیں
तो आपको एहसास होगा कि आपकी कीमत क्या है। महीनों तैयारी चलती रहती है, मीटिंगें बैठती है, हमें तकरीर रखना है, हमें चंद घंटे आपका खिताब सुनना है, हमें इल्म से मुस्तफीद होना है। हमारे पास ये सारी चीज़ें आसानी से दस्तियाब हैं, हमें इसकी कदर करनी चाहिए। हमारे शहर में आपकी शख्सियत जब तक है हमारे लिए बहुत ज़्यादा खुशी की बात है। रब्बुल आलमीन आपको सेहत कामला अता फरमाए, हर ज़ाहरी बातिनी शर्त से हमारी आपकी सबकी हिफाजत फरमाए। आपसे गुजारिश ये है कि जब भी शेख का खिताब आप कहीं सुने अपने सारे कामों को किनारे रख दें और तशरीफ ले जाएं, यकीन आपको इसका फ़ायदा खुद नज़र आएगा। और शेख मोहतरम से मेरी ख़ास तौर से गुजारिश ये है कि हमारी नौजवानों की ये कोशिश है कि महीने में एक मरतबा आप ज़रूर हमें वक्त दें और एक दस महीने में यहाँ पर हुआ करेगा इंशाल्लाह।